حامدا ومصليا. این اے خان ریسرچ سوسائٹی سے حاضر خدمت ہے آپ کا بھائی مفتی نذیر احمد خان. سورہ فرقان کی آیت نمبر 54، آیت نمبر 54، اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہو الذی خلق من الماء بشرا، اللہ وہ ہے جس نے انسان کو پانی کے قطرے سے بنایا، اور بنا کے اللہ تعالیٰ نے اسے خاندان دیا، ایک نسب کی صورت میں اور ایک سحر یعنی سسرالی رشتے کی صورت میں. پانی کا قطرہ ہے، اس سے حیوان بھی پیدا ہوتا ہے، انسان بھی پیدا ہوتا ہے. حیوان پیدا ہوتا ہے تو اس کی تخلیق کے وقت، پیدائش کے وقت، اس کے استقبال کے لیے یا تو ماں موجود ہوتی ہے یا ماں باپ دو موجود ہوتے ہیں. پیدا ہونے والا وہ جانور اس روئے زمین پر اگر اسے کوئی اپنا ملتا ہے جو اسے بھرپور محبت اور بھرپور رحم کا اس کے ساتھ مظاہرہ کرے تو اس کل کائنات میں اسے دو افراد ملتے ہیں، یا ایک فرد یعنی ماں کی صورت میں یا ماں باپ دو افراد کی صورت میں. لیکن جب انسان پیدا ہوتا ہے، جب انسان اس دنیا میں آنکھ کھولتا ہے، ایک بچہ آنکھ کھولتا ہے، تو پیدائش کے ساتھ اس کے استقبال میں ایک فرد یا دو فرد نہیں بلکہ دو خاندان اس کے استقبال کو موجود ہوتا ہے، دو خاندان خوشیاں منا رہے ہوتے ہیں، ایک ددیال اور ایک ننیال. باپ کی طرف کا پورا خاندان استقبال کر رہا ہوتا ہے، ماں کی طرف کا پورا خاندان استقبال کر رہا ہوتا ہے. دو بڑے خاندانوں کی صورت میں اسے اپنائیت دینے والے لوگ، بھرپور محبت اور رحم دینے والے لوگ موجود ہوتے ہیں. اس لیے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے لفظ یہ بھی استعمال کیا وَجَعَلَ بَيْنَ مَوَدَّتَوْا وَرَحْمَةً، مودت ملتی ہے اور محبت ملتی ہے. نکاح کی صورت میں میاں بیوی کے درمیان، اور یہی محبت اور رحمت منتقل ہوتی ہے بچے کی طرف. تو دو بڑی نعمتیں ملی دو خاندانوں کی صورت میں. یہی بچہ جب بڑا ہوتا ہے، بالغ ہو جاتا ہے، اس کی شادی ہوتی ہے، تو پھر شادی کی صورت میں اسے دو اور خاندان مل جاتے ہیں. وہ خاندان بچی کو ملتے ہیں، دلہن کو ملتے ہیں، دولے کے دو خاندان یعنی ددیال اور ننیال، اور دولے کو بھی دو خاندان ملتے ہیں، دلہن کے ننیال اور ددیال. یہ چار خاندان مرج ہو جاتے ہیں، مرج ہو جاتے ہیں، ایک ہو جاتے ہیں جب سنت کے مطابق نکاح ہوتا ہے. یعنی والدین کے مشورے کے ساتھ، والدین کی رضامندی کے ساتھ، شرعی طریقے سے جب لڑکا اور لڑکی شادی کے بندھن میں جڑ جاتے ہیں تو پیدائش کے وقت جو اسے دو خاندانوں کی نعمت ملی تھی، اب شادی کے وقت دو اور خاندانوں کی نعمت مل جاتی ہے. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اللہ کی نعمتوں کا اگر شمار کرو تو شمار نہیں کر سکو گے. یہ ساتھ دینے والے اتنے زیادہ لوگ جو چار خاندانوں کی صورت میں ہمیں مل جاتے ہیں، بچہ ہے سہارے کی ضرورت ہے، دو خاندان ملے، اب بڑا ہو گیا یہ بچہ یا یہ بچی بڑی ہو گئی، اب اور زیادہ سہارے چاہیے، اللہ تعالیٰ نے شادی کے بعد دو خاندان اور دے دی. اب بچے کی پیدائش کے وقت دو خاندان استقبال کر رہے ہیں، اس استقبال کے وقت میں خوشی کا اظہار ہونا چاہیے، اور خوشی کا اظہار دین نے اس اظہار کو سنت قرار دیا
عقیقے کی صورت میں، اور نکاح کے وقت میں اور رخصتی کے وقت میں بھی جب چار خاندان آپس میں مرج ہو رہے ہیں، بھرپور خوشی کا موقع ہے، اس خوشی کا اظہار بھی ہونا چاہیے، دین اس خوشی کے اظہار کو بھی سنت کہتا ہے، اور وہ اس سنت کو نام دیتا ہے میرا دین ولیمہ، عقیقہ ہو ولیمہ ہو، خوشی کا اظہار ہو۔ لیکن کتنے افسوس کی بات ہے کہ جس ذات نے ہمیں یہ بڑی نعمتیں دیں، جس ذات نے یہ انعام حیوان پہ نہیں بلکہ ہم انسانوں پہ کیا، جب خوشی کا یہ اظہار ہو اور اللہ اور اللہ کا دین مائنس ہو، باہر ہو، تو یہ کس درجہ نافرمانی کی بات ہوگی۔ بچے کی پیدائش ہو اور عقیقے کے وقت موج مستیاں ہوں، شہوت پرستانہ، خواہش پرستانہ اور شیطانی کام ہوں، یہ اللہ کی شکر گزاری نہیں بلکہ انتہا کی ناشکری ہے۔ اسی طرح دوسری بڑی غلطی ہم کب کرتے ہیں؟ نکاح کے وقت میں کرتے ہیں۔ نکاح کے وقت میں تو اللہ تعالیٰ کی طاعت کا بھرپور مظاہرہ ہونا چاہیے، لیکن انتہا کی آوارگی، انتہا کی گمراہی ہم نکاح کے وقت دیکھتے ہیں۔ بھائی اتنی بڑی نعمت ہمیں کس نے دی ہے؟ اللہ نے دی ہے، تو اللہ کے بن کے رہے نا۔ ان دو موقعوں پہ خاص طور پر ہم اللہ کے اطاعت گزار بننے کا اجتماعی طور پر مظاہرہ کریں، اجتماعی طور پر مظاہرہ کریں۔ لہذا میری درخواست ہے، میری درخواست ہے آپ سب حضرات سے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں کئی جگہوں پہ یہ گلہ بھی کیا ہے کہ جب میاں بیوی کا ملاپ ہوتا ہے اور ملاپ ہونے کی صورت میں جب بچہ ہوتا ہے، فلما اسقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين فلما آتاهما صالحا جعل له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون۔ جب اللہ تعالیٰ اولاد دے دیتا ہے تو پھر اولاد ملنے کے بعد بجائے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنے کے اللہ کی نافرمانی، شیطان کی اتباع کر کے، شیطانی کاموں کی اتباع کر کے، نفس پرستانہ، خواہش پرستانہ کاموں کو جگہ دے کے، اور اس موقع پہ اللہ اور اللہ کا دین باہر ہو جاتا ہے، ایسے ہی شادی کے موقع پہ۔ اس لیے ہم یہ چاہیں کہ ہمارے گھروں کے جھگڑے ختم ہوں، جوڑ ہو، برکتیں ہوں، تو ہم برکتیں لانے والا دین، اس کی پابندی بھی ہمیں کرنی پڑے گی۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔